बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे हैं और ये उसका पार्ट 4 है, चौथी क्लास है। देखिए, हबशा की हिजरत। काफिर बराबर मुसलमानों को सताते रहे, तरह तरह के दुख देते रहे। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे साथियों को सताया। जब पानी सर से ऊंचा हो गया, कुरान पढ़ना, अल्लाह की इबादत करना, दीन पर चलना, दूसरों को दीन की बातें बताना, सब दोभर हो गया, यानी सब मुश्किल हो गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से फरमाया, प्यारे साथियों, तुमने दीन के लिए बहुत दुख सहे, अब जो चाहे मुल्क हबशा चला जाए। हबशा का बादशाह नजाशी नजाशी है। नजाशी बहुत नेक है, वहां कोई रोक नहीं, वहां कोई रोक नहीं है। आजादी से दीन पर अमल कर सकोगे, दीन फैलाने का भी मौका मिलेगा। चुनांचे बहुत से मुसलमान घर बार छोड़कर हबशा चले गए, काफिरों के जुल्म से तंग आकर वतन छोड़ दिया, दीन की खातिर दूसरे मुल्क में जा बसे। इसी को हिजरत कहते हैं। मगर काफिरों ने अब भी चैन ना लेने दिया, पीछा करते हबशा पहुंचे। नजाशी जो वहां का बादशाह है, उससे शिकायत की। मुसलमान दरबार में बुलाए गए। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के भाई हजरत जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमानों के सरदार थे। उन्होंने नजाशी के दरबार में एक तकरीर की। तकरीर बहुत अच्छी थी। उन्होंने एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा थे, ये लोग मक्का छोड़कर हबशा चले गए। वहां जाने के बाद भी ये जो मुशरिकीन मक्का थे, ये लोग वहां गए। वहां जाने के बाद वहां के बादशाह से शिकायत करें कि ये लोग हमारे पास से भाग कर तुम्हारे पास आए हैं, ये ऐसे है वैसे है, तो शिकायत करें। तो बादशाह क्या करा, दो तरफ की भी बात सुनना ना बोल के मुसलमानों को बुलाकर भेजा। तो उस वक्त मुसलमानों के जो सरदार थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई थे, और हजरत अली के खास भाई हजरत जाफर रजी अल्लाह ताला थे। तो हजरत जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हु आकर नजाशी जो बादशाह था, उसके सामने एक तकरीर करे, एक लेक्चर दी, एक एक बयान करे। हजरत जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हु की तकरीर। हजरत जाफर ने फरमाया रजी अल्लाह अन्हु, अय बादशाह, हम नादान थे, जाहिल थे, बुत पूजते, मुर्दार खाते, बदकारी करते, आपस में लड़ते, अमीर गरीब पर जुल्म करता, अमीर गरीब पर जुल्म करते, ना मेहमानों की इज्जत होती, ना पड़ोसियों के साथ अच्छा बर्ताव होता, भाई भाई से लड़ता, ताकतवर कमजोर को सताता। अल्लाह को हम पर रहम आया, हम में एक रसूल भेजा, हम सब उससे वाकिफ थे, वो बहुत ही नेक था, उसने सीधी राह दिखाई, यानी उसने सही रास्ता दिखाया, आपस में मोहब्बत करना सिखाया, उसने हमें समझाया कि हम बुत पूजना छोड़ दें, अल्लाह की इबादत करें, सच बोले, वादा पूरा करें, बुराइयों से बचें, गुनाहों से दूर रहें, यतीमों का माल न खाएं, जुल्म से बाज आ जाए, आपस में मिलजुल कर रहें। हमने उसे नबी जाना, यानी उसको नबी जाना और उसको माना, अल्लाह का रसूल माना, उसकी बातों पर अमल किया। हमारी कौम हमारी दुश्मन बन गई, हमें सताने लगी, इसलिए हम अपना वतन छोड़कर यहां चले आए। नजाशी ने हजरत जाफर रदी अल्लाह ताला अन्हु की तकरीर सुनी। तकरीर बहुत अच्छी थी, बड़े गौर से सुना, उनकी बातों का असर लिया, उनसे कुरान शरीफ सुना, कुरान शरीफ सुनकर रोने लगा, काफिरों को निकलवा दिया। तो जो काफिर मक्के से आए थे उनको वहां से वापस करा दिया, निकलवा दिया। मुसलमानों के साथ अच्छा बर्ताव किया। कुछ दिन बाद खुद भी मुसलमान हो गए। वो जो नजाशी के बादशाह थे, कुछ दिन के बाद उन्होंने भी इस्लाम कबूल किया। अल्लाह की रहमत हो उन पर। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत नहीं की,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم حبشہ نہیں گئے، مکے میں جمے رہے، دکھ سہتے رہے، اللہ کی طرف بلاتے رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میلوں میں جاتے، منڈیوں میں جاتے، حج کے موقع پر جگہ جگہ سے آئے ہوئے لوگوں کو دین کی باتیں بتاتے۔ اس طرح رفتہ رفتہ مکہ کے باہر دین پھیلتا رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ حبشہ گئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے ہی میں رہ کر تکلیفیں مصیبتیں سب جھیل کر ان لوگوں کو دین سکھاتے رہے۔ اور جو بھی میلے ہوتے نا، میلوں میں جاتے تھے، وہاں پر دین کی باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو بتاتے تھے، بازاروں میں جا کر بتاتے تھے، تو ہر جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین کی باتیں بتاتے تھے۔ مسلمانوں کا بائیکاٹ۔ مکہ مکرمہ میں اسلام دھیرے دھیرے پھیلنے لگا، روزانہ کوئی نہ کوئی اسلام قبول کر لیتا۔ دشمنوں کو بہت فکر ہوئی، انہوں نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کا بائیکاٹ کیا، اور شعب ابی طالب میں قید کر دیا۔ شعب ابی طالب یہ ایک پہاڑ میں ایک گھاٹی ہے، وہاں پر ان کو قید کر دیا۔ مسلمانوں کو سخت تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا۔ اس گھاٹی میں کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا۔ مسلمان بوڑھے، بچے، عورتیں سب بھوک پیاس کی شدت برداشت کرتے تھے۔ مسلمان 3 سال تک اسی حالت میں گھاٹی میں قید رہے۔ 3 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو شعب ابی طالب یعنی جو پہاڑ کی ایک گھاٹی ہے اس میں قید کر کے رکھے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ غم کا سال۔ گھاٹی سے نجات پانے کے کچھ ہی عرصے بعد اب کیا ہوا، 3 سال اس میں رہنے کے بعد اصل میں کیا ہوا تھا بولے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے متعلق وہ لوگ ایک پرچہ بنا کر اس کو کعبۃ اللہ کی دیوار پر لگا دی۔ جب تک کعبۃ اللہ کی دیوار پر وہ بائیکاٹ کا اناؤنسمنٹ لگا ہوا رہتا، اس وقت تک ان سے کوئی مل جل نہیں سکتا۔ تو 3 سال کے بعد دیمک اس کو کھا کے ختم کر دی، تو 3 سال کے بعد یہ جو بائیکاٹ تھا یہ ختم ہوا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا سب لوگ باہر آئے۔ گھاٹی سے نجات پانے کے کچھ ہی عرصے بعد نبوت کے 10ویں سال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے جانے کے 10 سال بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہربان چچا ابو طالب کا انتقال ہو گیا۔ ابھی چچا کا غم تازہ ہی تھا کہ وفادار اور جانثار بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کا انتقال ہو گیا۔ ابھی چچا کا انتقال ہوا بول کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غم میں تھے۔ اتنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وفادار اور غمخوار بیوی تھی امی جان خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہمارے نبی صلی اللہ جانثار بیوی حضرت خدیجہ کی بھی وفات ہو گئی۔ ان دونوں واقعات سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت صدمہ پہنچا۔ ہمارے نبی نے اس سال کو غم کا سال قرار دیا۔ اب قریش کو کھلم کھلا ستانے کا موقع مل گیا۔ پہلے تو ابو طالب کے لحاظ اور حضرت خدیجہ کی خاطر کچھ دبے رہتے تھے، لیکن اب میدان صاف تھا۔ مشرکین مکہ نے ہمارے نبی کو بہت ستانا اور تکلیفیں پہنچانا شروع کر دی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 سپورٹس تھے، ایک آ کر حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، ان کا ایک بہت بڑا سپورٹ تھا، اس لیے کہ انہوں ایک معزز سردار تھے، تو ان کا ایک وقار تھا، ان کی ایک عزت تھی، تو ان کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ کرنے کے لیے وہ لوگ تھوڑا بہت ڈرتے تھے۔ اور امی جان خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ بہت بڑی تاجرہ تھی، بہت بڑی مالدار خاتون تھی، تو ان کی وجہ سے بھی تھوڑا بہت یہ لوگ ڈر ڈر کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ لیکن جب یہ دونوں انتقال کر گئے تو اب ان کو پورا کا پورا موقع مل گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانے اور تکلیفیں پہنچانے کا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کیا کرے، اسلام کی خاطر یعنی اسلام کو مضبوط کرنے کے خاطر ایک اور سفر کرے، ایک اور ہجرت کرے۔ وہ دیکھیں طائف کا سفر۔
مکے سے تقریباً 50 میل دور ایک بستی ہے، اس کا نام طائف ہے۔ مکے میں دین کا کام کرتے کرتے بہت بہت دن ہو گئے تھے۔ مکے کا ایک ایک آدمی آپ کا دشمن تھا، ہر وقت آپ کو تکلیف پہنچانے کی کوشش میں لگا رہتا۔ مکے کے لوگوں کا حال یہ تھا کہ ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچانے کے پلاننگز میں جو لوگ لگے رہتے تھے۔ کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر دھیان نہ دیتا۔ آپ نے سوچا کہ اب طائف جا کر کیوں نہ اللہ کا پیغام سناؤ۔ پیغام کچھ بولتے، میسج کو بولتے، اللہ کا پیغام سناؤ۔ ہو سکتا ہے کہ وہاں کچھ لوگ سنیں اور کچھ ساتھی مل جائے اور مل کر اللہ کے دین کا کام کریں۔ یہ سوچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے۔ طائف کے لوگ بہت برے تھے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں نہیں سنی، آپ کے ساتھ بہت برا برتاؤ اور سلوک کیا، پتھروں سے مارا، گالیاں دی، ستانے کے لیے نادان اور شریر بچے پیچھے لگا دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لہو لہان ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خون سے بھیگ گئے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا نہ کی، برابر دعا ہی کرتے رہے کہ اے اللہ، یہ ناواقف ہیں، ان کو معلوم نہیں ہے، ان کو ہدایت دے۔ درود ہو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام ہو۔ تو یہ طائف کا واقعہ جو ہے بہت شارٹ میں یہاں پر بیان کیا گیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طرح وہ لوگ تکلیفیں دیے۔ وہ یہ ایک مختصر یہاں پر ہے۔ اس پر ایک ویڈیو میں نے اپلوڈ کیا ہے میرے چینل پر، مفتی مدثر قاسمی پر۔ جب ہم لوگ طائف گئے تھے اس وقت پوری اس کے ایک ڈاکومنٹری کی شکل میں نے بنایا ہے، آپ اس کو دیکھیے انشاءاللہ۔ وہاں پر تھوڑا اور تفصیل سے، تھوڑا اور ڈیٹیل میں یہ واقعہ میں وہاں پر بیان کیا ہوں، آپ اس کو ایک مرتبہ دیکھیں۔ اس کے بعد معراج کا سفر۔ ایک منٹ۔ معراج، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے واپس مکہ تشریف لائے اور مکے میں پھر تبلیغ کرنے لگے۔ مسلسل تکلیفوں کے بعد اللہ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک انعام ہوا اور معراج کا عظیم الشان واقعہ پیش آیا۔ نبوت کو 10 سال گزر چکے تھے۔ ایک رات ہمارے نبی اپنی چچازاد بہن ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پر آرام فرما رہے تھے اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور آپ کو معراج کی خوشخبری سنائی۔ پھر ایک تیز رفتار سواری پیش کی جس کا نام براق تھا، جس پر سوار ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے بیت المقدس آئے اور وہاں سے 7 آسمانوں کا سفر کیا، جنت و جہنم کو دیکھا، اور پھر اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضر ہوئے۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 5 نمازوں کا تحفہ ملا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی سواری سے یعنی جو براق جس میں گئے تھے اسی سواری سے واپس مکہ تشریف لائے۔ معراج کا سفر یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ہی رات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے سے آپ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیج کر ایک زبردست تیز رفتار سواری دے کر بھیجے، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی رات میں مکے سے بیت المقدس گئے، وہاں سے پھر 7 آسمانوں کا سفر کیا، جنت جہنم کی دیدار کی، اللہ کے دربار میں حاضر ہوئے، نمازوں کا تحفہ لے کر ایک ہی رات میں مکہ مکرمہ واپس آ گئے۔ تو یہ جو معجزہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ 10 سال سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم لگاتار محنت کر رہے، طائف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تکلیفیں برداشت کیے، مکے میں برداشت کیے، تو یہ سب کے بدلے اللہ تعالیٰ انعام کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سفر کرایا اور نمازوں کے تحفے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نوازا۔ اس کے بعد مدینہ منورہ کی ہجرت۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف جا کر آ گئے، سب ہونے کے بعد اب مدینہ کی ہجرت۔ مدینہ منورہ عرب کا ایک مشہور شہر ہے، یہ مکہ مکرمہ سے تقریباً
455 किलोमीटर के फासले पर है, यानी मक्के से मदीने का जो डिस्टेंस है वो 455 किलोमीटर है। मदीने में रहने वाले कुछ लोग वो बुत परस्त और कुछ यहूदी थे। बुत परस्त के दो बड़े खानदान औस व खजरज थे। मदीने के लोग हर साल हज के लिए मक्का जाते, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे मिलते और चुपके चुपके दीन की बातें बताते। मदीने के लोग नेक थे, वो प्यारे रसूल की बातें ध्यान से सुनते, उनमें से बहुत से मुसलमान हो गए। इस तरह अल्लाह ताला का दीन मदीने मुनव्वरा में पहुंचा। मक्के में दीन की बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में दीन की बातें पहुंचाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में दीन की बातें पहुंचाते पहुंचाते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 13 साल हो गए थे। मक्के में दीन की बातें पहुंचाते पहुंचाते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 13 साल हो गए थे। मक्के वालों ने आपको सताया। जब उनमें हुजूर की बातें सुनने वाला कोई ना रहा, उल्टे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जान के दर पे हो गए, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान लेने की प्लानिंग है वो लोग करने लगे। तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि अब मदीने को हिजरत कर जाए। बहुत से मुसलमान मदीने को हिजरत कर चुके थे। एक रात काफिरों ने तय किया कि नौजुबिल्लाह, तौबा तौबा, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जान से मार दिया जाए, इस नूर को हमेशा के लिए बुझा दिया जाए। बदबख्तों ने ये तरकीब सोची, ये प्लान सोचा कि हर कबीले का एक एक आदमी जमा हो और प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर घेर ले, और जब आप घर से निकले तो सब एक साथ आप पर हमला कर दे, आपको जान से मार दे। नौजुबिल्लाह। अल्लाह ताला ने आपको इस साजिश की खबर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ये लोग जो प्लानिंग किए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नौजुबिल्लाह कत्ल करने की, इसकी खबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने वही के जरिए दे दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बिस्तर पर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को सुना दिया ताकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रखी हुई अमानतें लोगों को पहुंचा दे। और आप कुरान शरीफ की आयतें पढ़ते हुए घर से निकले। मुट्ठी में कुछ कंकरियां भरकर उनकी तरफ फेंकी। अल्लाह ताला ने उनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया और प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई भी ना देख सका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे दोस्त हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो लिए और दोनों मिलकर मदीने की तरफ रवाना हुए। रास्ते में एक गार है, गार सौर, उसमें दोनों छुप गए। काफिरों ने पीछा किया, दूर दूर तक जासूस भेजे। एक काफिर तो गार के मुंह पर पहुंचा। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फिक्रमंद हुए। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, डरो नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। अल्लाह ने उस काफिर की मत मार दी और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना देख सका। 3 दिन के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने मुनव्वरा को रवाना हुए। मदीने के लोग कई दिन से बराबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार कर रहे थे। पहुंचे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे तो लोग बहुत खुश हुए। बच्चियां गीत गाने लगी। वो जो अल्फाज है ना, तलअल बद्रु अलैना, वो मक्के की जो बच्चियां थी वो गाई थी। और हर एक ये चाहता था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर ठहरे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं वहीं ठहरूंगा जहां ऊंटनी जा कर बैठ जाएगी। ये शर्फ हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु को मिला, यानी ऊंटनी जाकर हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु के घर पर रुकी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहीं पर क़ियाम फरमाया। यहाँ तक जो है ये मक्की दौर है, यानी मक्के में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे थे, क्या हुआ क्या नहीं, उससे रिलेटेड यहाँ तक। अब इसके बाद जो है इंशाल्लाह मदनी दौर आ रहा है, यानी मदीना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ ले गए तो वहां पर क्या हुआ क्या नहीं उसके बारे में आ रहा है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में उसको मदनी दौर को इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। जी ज्वाइन हो जाओ, ज्वाइन हो जाओ। जी।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالیٰ پوری امت کی طرف سے لاکھوں کروڑوں درود آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالیٰ نازل فرمائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی ساری محنتوں اور کوششوں کے بعد آج ہم لوگ یہاں پر عرب سے اتنی دور ہونے کے باوجود اسلام کی حالت میں موجود ہے. تو یہ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت اور ان کی کوششیں اور ان کے مجاہدے کی وجہ سے یہ ہو پایا ہے. تو اس لیے زیادہ سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کی کوشش کیجیے، اور خاص طور پر کم از کم روزانہ 100 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا چاہیے، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے. آج کے لیے اتنا ہی، اگر کچھ ڈاؤٹ ہے تو پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم.